السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ میں ہوں آپ کا دوست رانا وکاس اور میرے چینل کا نام ہے رانا پیجن لورز۔ ویورز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، فٹ فاٹ ہوں گے۔ تو ماشاء اللہ سنڈے کا دن ہے، آج چھت پہ آئے ہیں، کبوتروں کی پھرت لینی ہے۔ آج جمعے کو لی تھی پھرت، اور ایک ڈک دے کے آج ہم نے پھر پھرت لینی ہے، کبوتر اڑانے ہیں۔ 6:30 بجے کا ٹائم ہو چکا ہے اور دھوپ بھی نکل آئی ہے۔ موسم آج بہت اچھا ہے، صاف ہے، اور اللہ پاک بہتر رکھے، موسم ایسے ہی رہے۔ کیونکہ جمعے والے دن ویورز بارش آ گئی، ایک دم اندھیر سا چل گیا، بڑا نا مسئلہ مسائل ہوا۔ پھر بھی شکر اللہ پاک کا کہ ہمارے کبوتر جو ہے نا گھر پورے ہو گئے ہیں اور اچھا بیٹھے ہیں۔ اللہ پاک خیر کرے، اب بھی نکالتے ہیں کبوتر جو ہم نے مین نکالنے ہیں باہر۔ اور ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کر دیا کریں، سبسکرائب کر دیا کریں، اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں۔ ویورز، آپ کو شوق کرواتے ہیں، ویڈیو کے ساتھ جڑے رہا کریں۔ یہ آپ کا پیار ہے کہ آپ بھائی کو لائک کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، اور جو نئے بھی ویڈیو پہ ہیں وہ بھی لائک شیئر کر دیا کریں۔ لیں جی، میں کبوتر نکالتا ہوں، آپ کو دکھاتے ہیں۔ لیں جی ویورز، چھت پہ آیا ہوں میں، تو 3 کبوتر یہ نکلے ہوئے ہیں، 2 یہ نیچے ہیں، مادیاں، 1 مادی اوپر ہے۔ اور ٹائم ماشاءاللہ ہو چکا ہے 12 بجے کا۔ آج دن بھی بڑا ٹکا کے لگا، یہ دیکھیں سورج کھڑا ہوا فل اور اونچوں پہ اوپر، اور موسم بہت سخت ہے آج۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ 3 کبوتریاں نکل آئی ہیں اوپر سے۔ نشائی کبوتر بیٹھ چکا ہے ماشاءاللہ، اچھا بیٹھا، وہ بھی 11 بجے بیٹھا ہے۔ یہ پھر اونچی ہو رہی ہیں کبوتریاں، آخری گیڑوں میں تھی، پھر یہ اونچی ہو رہی ہیں، اللہ خیر کرے گا۔ باقی ان کے اوپر جو ہے نا 3 کبوتر ہو رہے ہیں ہمارے۔ کسوری پٹھا اوپر ہے، چڑیل مادی اوپر ہے، اور جو ہے نا F16 چھوٹا مارک اور وہ اوپر ہے۔ یہ 3 بیٹھ جائیں گی، 3 ان کے اوپر ہیں ماشاءاللہ سے۔ باقی یہ دیکھیں کافی حد تک نیچے آ گئی ہیں، کیونکہ F16 اور جو ہے نا چڑی مادی کو ایک ہی رنگ لگا ہوا ہے۔ یہ مجھے لگ رہا ہے یہ جو ہے نا F16 ہی ہے، F16 ہے اور 2 مادیاں، چڑی مادی ابھی اوپر ہے، چڑی، چڑیل اور کسوری پٹھا۔ بالکل یار، یہ F16 ہی ہے، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، شوق کریں، بڑا زبردست ویو ہے۔ بڑا سخت دن آج ویورز لگا ہے، اور ماشاءاللہ کبوتر بھاگے آئے ہیں، اور آج نا بہت آگے سے پلے بڑے مارے ہیں لوگوں نے۔ یہ پیچھے سے ایک بندے نے پلہ مارا 40-50 کبوتروں کا، کبوتر سارے ٹوٹ گئے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کبوتر ٹوٹا تھا، جب پلہ بچتا ہے نا نیچے سے کبوتر نکلتے ہیں پھر۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، شوق کریں ماشاءاللہ جی، مادی بیٹھ گئی ہے، F16 اور تتلی اوپر ہے، یہ دیکھیں تتلی اور F16 بیٹھ رہے ہیں۔ ویورز ایسے ہی طریقے سے چلتے ہیں کبوتر، بس ضائع نہ ہو، باقی اللہ پاک خیر کرے گا، انشاءاللہ کبوتر اڑ جائیں گے۔ کیونکہ کبوتروں کی رگ پکڑنا یہی فن ہے، ان کی رگ پکڑ لینا بندہ کہ یہ کس طریقے سے اڑتے ہیں، کس طریقے سے نہیں اڑتے، بندہ پھر کامیاب ہے۔ ابھی ایسے ہی اپنی طاقت سنبھال سنبھال کے اڑتے رہیں گے، انشاءاللہ انشاءاللہ اچھا رزلٹ آئے گا۔ اگر ابھی سے ہم ان کا زور لگوا دیں گے تو یہ کبوتر آگے جا کے نا پھر مزہ نہیں دیں گے۔ باقی یہ پھر اونچے ہو گئے ہیں F16 اور جو ہے تتلی۔ لیں جی ویورز، مادیاں پھر وہ دیکھیں اوپر لگ گئی ہیں، F16 اور تتلی مادی پھر اوپر چلی گئی ہے، وہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ آخری گیڑوں میں بیٹھتی بیٹھتی جو ہے نا وہ جا کے کھڑی ہو گئی ہیں پھر اوپر۔ بیٹھ جائیں تو بہتر ہے، کیونکہ جو ہے نا بیٹھنا بہتر اس لیے ہے ویورز کہ پھرتے تو بن گئی ہے ان کی۔ باقی اب جو ہے نا اوپر جانا وہ ان کے لیے نقصان ہے۔ نہیں جی، جھٹی بنا ہوا ہے F16، یہ دیکھیں F16 دیکھیں، کیا بات ہے جی F16 کی، بالکل F16 بنتا ہے، جھوٹ مارتا نا جب F16 ہی لگتا ہے، سپیٹر ہے یہ پورا۔ ابھی 3 کبوتر ویورز بالکل نہیں نظر آ رہے جو ان کے اوپر ہیں، چڑیل ہے اور کسوری پٹھا ہے،
اور تتلی چڑی کبوتری ہے اوپر، یہ دیکھیں ماشاءاللہ شوق کریں، لے جی ماشاءاللہ یہ بیٹھ رہے ہیں ویورز، آخری گیڑوں میں ہی ہیں بس، یہ دیکھیں جی شوق کریں ویورز، لیں جی ماشاءاللہ ایف 16 اور تتلی، لیں جی ماشاءاللہ بیٹھ گئے ہیں یہ، لیں جی ماشاءاللہ ایف 16 جونسرا بیٹھ گیا، لے جی بیبر جی مادی بھی بیٹھ رہی ہے آخری گیڑوں میں ہے بس، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ مادی بیٹھ رہی ہے بیبرز، اس کے بعد بیبرز ہمارے ماشاءاللہ تین اوپر ہیں، چڑیر رہ گئی ہے اور وہ ہے چڑی ہے اور قصوری پٹھا ہے، باقی آپ کو اپڈیٹ دیتے ہیں جیسے ہی وہ بیٹھتے ہیں جی بیبرز، ماشاءاللہ یہ چڑیل مادی بیٹھ رہی ہے، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ لینڈنگ ہو رہی ہے، ایک سوا ایک بجے کا ٹائم ہو گیا ماشاءاللہ سے، یہ دیکھیں جی چڑیل مادی کی لینڈنگ، اس کے اوپر جو ہے ہمارا ماشاءاللہ قصوری پٹھا آ گیا ہوا ہے ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، یہ چڑیل مادی بیٹھ گئی ہے اور جو ہے نا قصوری پٹھا ہمارا وہ اوپر لگا ہوا ہے، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، یہ دیکھیں جی بڑی آؤٹ کلاس اس کی لینڈنگ ہو رہی ہے، سوا ایک بجے کا ٹائم ہو گیا ماشاءاللہ، بیٹھ رہا ہے یہ اللہ کے حکم سے، اب اس کے اوپر جو ہے نا ہماری چڑی کبوتری اوپر ہے ویور، وہ بھی آتی ہے تو آپ کو شو کرواتے ہیں، نہیں جی ماشاءاللہ قصوری پٹھا بیٹھ رہا ہے، یہ اوپر چلا گیا تھا ویورز کافی، اب ماشاءاللہ آ گیا چھت کے اوپر، لینڈنگ ہو رہی ہے اس کی، اس کے اوپر جو ہے نا ہماری چڑی کبوتری ہے وہ ابھی نظر نہیں آ رہی، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ قصوری پٹھا ببر شیر آ گیا جی ماشاءاللہ، ڈیڑھ بجے کا ٹائم ہو چکا ہے ویورز، اس کے اوپر ابھی ہماری چڑی کبوتری کھڑی ہوئی ہے، وہ نظر کوئی نہیں آ رہی، وہ بھی آتی ہے تو آپ کو شوق کرواتے ہیں، یہ دیکھیں آخری گیڑوں میں ہیں، یہ نیچے سے میں نے نا دو تین ٹھپے ٹھپے نکالے ہوئے ہیں کیونکہ ہوا بڑی تیز ہو گئی ہے، ایک دم سے نا بلے آ رہے ہیں، کبوتر جو ہے نا کھینچ رہے ہیں پیچھے کو، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ابر شیر، شہزادہ جی شہزادہ آ گیا ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، لیں ویور جی یہ شہزادہ آ گیا ہمارا، یہ دیکھیں جی ایک بجے کا ٹائم ہے، ڈیڑھ بجے کا سوری، بیٹھ چکا ہے، باقی چڑی کبوتری بیٹھتی ہے تو آپ کو شوق کرواتے ہیں،